بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماشاءاللہ سے آپ میرا برڈ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ترین برڈ ہے، لانگ ٹیل میں زیرو سائز مرغا ہے یہ۔ اس کے علاوہ یہ مادی دیکھ رہے ہیں، یہ لڑتی ہے بچوں کے، بچوں والی ایک مادی میں نے ادھر بند کی ہوئی ہے، وہ بھی مشکی ہے، یہ اس کے ساتھ لڑتی ہے۔ جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، اس کے 10 بچے تھے، وہ میں نے اسی مادی کے ساتھ لگا دیے، چونکہ یہ آپس میں لڑتے تھے، ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا تھا، تو اس لیے جب بھی میں اس کو آدھے گھنٹے کے لیے باہر چھوڑتا ہوں تو یہ آپس میں لڑنا شروع کر دیتے، اس لیے میں نے اس کو پنجرے میں بند کیا ہوا ہے۔ اور یہ آپ کے سامنے ہے امروئی مادی ہے جی، امروئی کراس میں، پیور امروئی، تو نہیں امروئی کے کچھ پر ہیں اس کے اندر۔ اور یہ آپ ہمارا برڈ دیکھ سکتے ہیں، میرٹھا برڈ ہے، بہت ہی خوبصورت، ماشاء اللہ سے لانگ ٹیل ہے، سفید نلی ہے، یہ آپ دیکھیں نلی اس کی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نلی دیکھیں صرف، اس کے علاوہ آپ یہ اس آنکھ کا شوق کریں، بہت ہی خوبصورت ترین آنکھ ہے اس کی، باریک اور موٹی چونچ ہے۔ اس کے علاوہ آپ سینہ دیکھیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لانگ ٹیل ہے جی، اس کا تو آپ نے شوق کر لیا ہوگا، یہ آپ پورے برڈ کا شوق کریں۔ اس کے علاوہ یہ مادی، اس کے یہاں کا شوق کریں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سب شوق کریں، پٹھے وغیرہ کھا رہی تھی نا، اس وجہ سے ایک جگہ پر کھڑی نہیں ہوتی تھی، میں نے سوچا ہاتھ میں پکڑ کر آپ کو فش آؤٹ کروا دیتا ہوں۔ آپ دیکھیں نلیاں دیکھیں اس کی،